weer zei, gaar muslimen kan we gelat zijn. Sierf ons per mazmoon rikken. Boe elak kar die ga, tafim baat. Ke samnene ke kawel baat. Uske pehle aise mein ke imaan per risalat ki zaroorat kya hai. Rasool ki kyon zaroorat hai. Log kyon apni akal aur samajh se nahi samajh sakte ke yeh sahi hai, yeh galat. Akal kyon nakara hai. Arwai ki kyon mohtaaj hai. Jo un cheezon ko padhega usko pata chalega. Is شخص نے کیا کام کیا یہ شاخوں کو کترتے رہتے ہیں کہ یہ مسئلہ لے لو یہ مسئلہ لے لو بھئی بات تو بنیاد کی کرو کہ رسول اللہ کی طرف سے ہے اور کبھی رسول آئے بھی ہیں یا ہے یہ افسانہ اللہ نے کبھی نہیں بھیجی بلکہ اس سے آگے بڑھ کر اللہ بھی ہے یا معاذ اللہ یہ بھی ہمارا ایک وہم ہے خیال اس کو جب تک آپ نہیں سمجھے گی میں نے دل کی بات آپ سے کہی مل مل کر پڑھے لکھے لوگوں سے کہ وہ بیچارے تذبذب کا شکار ہیں کہہ نہیں سکتے دل نہیں ان کے مانتے کہ اسلام سچا ہے اس کی وہ کہتے ہیں مذہب تو اور بھی وہ بھی سارے کتابیں لیے پھرتے ہیں ہمیں کیا بہت بڑی بات اس کو حاصل کرنا چاہیے اس پر اپنی توجہ مرکوز کریں گے اور اس دور میں اب میں نے انہیں بھی بتایا انہوں نے اسی وقت نوٹ کری کہنے لگے ہم یہ کتابیں نہیں چھوڑیں گے اب میرے بارے میں نام مراد ناواقف اور جاہل کہہ دیتے ہیں مولوی صاحب شیعہ ہیں مولوی صاحب بریلوی ہیں مولوی صاحب انہیں نہیں پتہ چلے گا ان کی جو فضا ہے نا کرگسوں کی جہاں یہ اڑتے ہیں یہ نہیں سمجھ سکتے میں ان چیزوں سے بہت اونچا ہوں میں نہیں جانتا کہ یہ کیا گروہ بندی ہے سارے ہمارے بزرگ ہیں ہمارے ساتھی ہیں جو اچھا کام کرتا اس کی داد دینی چاہیے اور اسے فائدہ اٹھانا چاہیے اب تازہ کتاب میں چھ میں پڑھ چکا ہوں اب مجھے اطلاع ملی ہے کہ تین جلدیں اور آ گئی وہ بھی انشاءاللہ حاصل کریں تفسیر موضوعی یہ ایران میں شیعہ عالم ناصر مکارم اس میں لکھی اب کیا لکھا ایسی بات کہی جو 1400 سال میں کسی نے نہیں کی تھی ہم آج تک تفسیریں پڑھتے تھے مفرداتی کہ ایک ایک لفظ کی وضاحت کی جیسے امام راغب اصفہانی کی المفردات ایک ایک لفظ کی تشریح کی عربی میں اس کا کیا معنی ہے وہ بھی بہت اعلیٰ کام تھا ایک تفسیر ترتیبی تھی شروع سے لے کر سارے قرآن کی تفسیر ہوتی جاتی یہ بھی انہوں نے کی ہے 10-12 عالم مل کر بیٹھے انہوں نے وہ تفسیر نمونہ اردو ترجمہ ہوا صرف یہ گلا ہے کہ ان کتابوں میں لوگوں نے شیعت گسیڑ دی کہیں کہیں نہ شیعہ کی بحثیں آ گئیں کہ حضرت علی امام ہے جیسے بریلوی حضرات حاضر ناظر کی لے آتے ہیں وہابی اپنا فاتحہ پڑھنے کی دیتے ہیں قرآن میں ان بحثوں کو گسیڑنے کی کیا ضرورت ہے قرآن میں یہ بحثیں ہوئی نہیں آپ حدیث میں لے جائیں فقہ میں لے جائیں وہاں جھگڑتے پھرے قرآن غریب کو کیوں کھینچتے ہیں کہ فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی کہیں نہیں حدیث گسیڑ کر قرآن مجید کا متراضہ بناتے ہیں وہ علی کی امامت کا دخل دے دیتے ہیں ایسی چیزیں نہ ہوتی ہیں تو یہ قیمتی کی باتیں ہوتی ہیں بہت اعلیٰ نقصان پہنچا دیتے ہیں ایک اچھے کام اب تفسیر موضوعی کیا ہے اللہ اکبر سبجیکٹ کے مطابق ایک مضمون لیا اللہ صرف اس میں اور کوئی بات نہیں سارے قرآن میں جو اللہ کے بارے میں اس کی صفات کے بارے میں وہ ایک جگہ آ گئی اور اس میں پھر جو نا فلسفیوں نے کہا دانش آج تک جتنے دنیا میں عقل مند پیدا ہوئے ہیں مشرق سے مغرب دوسری امتوں میں بھی وہ اللہ کے بارے میں کیا کہتے رہے ہیں کہاں کہاں ٹھوکریں لگی ہیں قرآن کیوں ان کے مقابلے میں زیادہ سچا ایسی عقلی اور لاجیکل بحث کہ جو مانتا اور جو پڑے گا اس دور میں کہے گا ہاں اللہ کا پتہ چلا باقی جلد ٹھوک گیا پتہ چلا کہ اللہ ہے اور اس کی یہ شان ہے پہلی جلد علم پر لکھی ہے سب سے پہلا سوال بھی یہ کہ آدمی اس جھنجٹ میں پڑے ہی کیوں ہم کیوں ڈھونڈتے پھریں کہ اللہ ہے یعنی ضرورت کیا علم کی اس کے بغیر نقصان کیا علم پر لکھا علم ہے کیا شے انسان کے لیے کیوں یہ ضروری ہے علم کے ذرائع کیا ہیں کہاں کہاں سے حاصل ہوتا ہے حواس سے بھی ہوتا ہے پانچ ملے ہوئے حواس کان ہیں آنکھیں ہیں ناک ہے چھونا ہے منہ سے چکھنا ہے ان کو حواس خمسہ کہتے ہیں ایک علم کا ذریعہ تو اللہ نے یہ بھی دیا کچھ چیزیں ہم ان سے معلوم کر سکتے ہیں چکھ لیا پتہ چل گیا یہ میٹھا یہ کڑوا ہاتھ سے چھو لیا گرم ہے یہ ٹھنڈا آنکھوں سے دیکھ لیا ناک سے سونگھ لیا بو ہے بدبو ہے حواس خمسہ یہ سب سے پہلا سٹیج اس کے آگے عقل شروع ہوتی ہے وہ چیزیں دیکھنے نہیں آتی لوگ کہتے ہیں عقل میں نہیں آتا بات اندھے حواس کی کر رہے ہوتے ہیں کہ میں نے دیکھا نہیں وہ تو سٹیج تھی حیوانوں کی آنکھوں سے دیکھ کر ماننا چار پایوں کا کام تھا عقل کا تو دائرہ ہی وہاں شروع ہوتا ہے جہاں حواس بس کر دیتے نہ دیکھنے میں آئے گی نہ سننے وہاں سوچنا پڑے گا کیسا ہو سکتا یا نہیں وہ عقل اور عقل سے بھی آگے پھر آ جاتا ہے وہی کا دائرہ کہ جہاں عقل بھی بیواس ہو جاتی ہے سوچ سمجھ سے بھی کچھ پلے نہیں پڑتا پھر اللہ رہنمائی کرتا خود آسمان سے بولتا ہے کلام اتارتا اس لیے دو جلدیں تو میرے بھائیو اس پر خرچ ہوگی علم کیا ہے ضرورت اس کی کیا ہے کہاں کہاں سے لوگوں نے حاصل کیا کیوں ناکام رہے ہیں
وحی کی کیا ضرورت. یہ بنیادی موضوع ہے. مودودی صاحب کا بتا دیا ایمان در رسالت پر کی ضرورت. اور یہ اور ایک کتاب مرحوم ہو چکے سید ابو الحسن ندوی رحمۃ اللہ علیہ, یہ تبلیغی جماعت جو پھرتے ہیں بیچارے ہمارے بھائی یا نیکی کرتے, مگر وہ ان کی جان تھی, ان کی طرح نہیں تھے, وہ مانتے تھے کہ اسلامی حکومت کے بغیر گزارا نہیں. وہ اولاد تھے سیدام شہید رحمۃ اللہ علیہ کی, مجاہدین کی نسل, اور اب تک ان کے خاندان میں ہر بیٹا اور بیٹی عالم ہے اور حافظ قرآن, پورا خاندان اب تک اپنی روایت کو لے آئیے جا رہا, ان کے بتیجے باندھے چوٹی کی علماء. انہوں نے سید ابو الحسن ندوی نے خطبہ دیا, زیادہ نہیں پڑھ سکتے تو اللہ کے لیے یہ کتاب لے لیں چھوٹی, مذہب اور تمدن. یہ لیکچر دیا انہوں نے جامعہ اسلامیہ میں, وہاں جامعہ ملیہ دہلی, وہاں تھے بڑے بڑے ڈاکٹر پروفیسر سارے فلسفے کے استاد. سید صاحب نے وہاں پھر یہ باتیں کہیں کہ تین سوال ہیں جن کو حل کیے بغیر علم کا علم, علم ہی نہیں کہلا سکتا, جو یہ حل نہیں کرتا کوئی علم نہیں. دنیا جہان کی کتابیں رد ہے, اگر ان سوالوں کا جواب اس کے پاس نہیں اس نے کچھ نہیں جانا. پہلا سوال یہ ہے کہ ہم کہاں سے آئے, ہمارا مبدا کیا ہے, کس طرح دنیا میں آ گئے, خود بخود پیدا ہو گئے, مادے نے پیدا کر دیا ہے, کوئی اللہ پیدا, اس کو مبدا کہتے ہیں کہ ہمارا آغاز کیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ انجام کیا ہو. ہر عقل مند ان پڑھ بھی کہے گا کہ واقعی یہ باتیں سوچ لیں گے کہ ہم جب نہیں تھے کس طرح یار اس دنیا میں آ گئے, کس نے بنا دیا یا خود بخود بنے, اس بارے میں فیصلہ کرنا پڑے گا. اور مر کر بس مٹی ہو جائیں گے یا بعد میں کچھ ہوگا, ہوگا تو کیا ہوگا, کس طرح کوئی سزا جزا ملے گی, یہ ماد ماد کہہ جاتا ہے. اور تیسری بات درمیان کی ہے کہ جب آئے ہیں آگے یہ ہونا ہے تو آپ کس طرح رہیں, ماس جینے کو کہتے ہیں, کیسے آپ کی کھوپڑی نے اور دماغ نے کام کیا ہونا کہ واقعی یہ تین سوال تو بنیادی. اور ہر کافر مومن نے اس پر بحث کی ہے, جو بھی تمدن بنا ہے تہذیب دنیا میں بنی, اب بھی جو چل رہی ہیں قومیں, کچھ نہ کچھ انہوں نے سوچا, چاہے یہ کہہ دیا کہ خود ہی بنے, چاہے یہ کہہ دیا کہ مٹی ہو جائیں گے, یہ کہا کہ جونے بھگتنے کے لیے, جو بھی چاہے جواب دیا ہو, مگر اس سے جان نہیں چھڑا سکتے, بس کہنا پڑا اس بارے میں کچھ نہ کچھ. اور یہاں جینے کے لیے صرف عقل کافی ہے کہ دانا آدمی بیٹھ کر جو مرضی سوچ لیں, یا اس کے لیے کوئی اور خارجی رہنمائی کی ضرورت ہے جس کو وہی کہتے ہیں, باہر سے کوئی مدد آنی چاہیے یا انسان خود ہی ایسے کب, یہ سوال ہے. اس پر انہوں نے جو لیکچر دیا ہے مذہب اور تمدن, میں کہتا ہوں وہ شخص جس زمانہ میں آیت اللہ تھا, اللہ کی قدرت کی ایک نشانی تھا, کبھی کبھی اللہ ایسے بندے پیدا کر ہے, بشر ہی تھا, مگر اس کے علم کو جب ہم دیکھتے ہیں ایک ایک سطر نے موتی پروائے پکڑا ہے انسو کو بالکل بنیادوں سے, ڈیریوں کی کتابوں کے حوالے, صوفیوں کے حوالے, سب کو اس نے بتایا کہ صوفی بھی ہار گئے, انہوں نے بھی اشراک کے ذریعے کچھ نہیں ملا, اختلاف, کوئی وحدت الوجود کہتا کوئی وحدت حقیقت, معلوم ہے ایک نہ ہوتا کچھ نہیں, محنت انہوں نے کیا نیک حقیقت کے نہیں پہنچ سکے, حواس والے بھی ہار گئے, عقل والے بھی ہار گئے. پھر ثابت کیا کہ صرف ایک گروہ دنیا میں ایسا آیا جن کے پاس 100% حق تھا, ایک رائے بھی کم نہیں تھی, وہ نبی تھے علیہ الصلوۃ والسلام, کیونکہ وہ اپنی طرف سے نہیں بولتے تھے, ان کا نہ اندازہ تھا, نہ تحقیق تھی, نہ ریسرچ تھی, خود اللہ خود بولتا تھا انہیں بتا دیتا, جس نے جہان بنایا جو وہ بتاتا تھا کہ میری دنیا ایسی, اس لیے جو بات بتاتے تھے اس میں نہ کوئی غلطی تھی, نہ خطا تھی, کوئی خامی نہیں تھی. انبیاء اتنی پیاری کتاب ہے, ایمان بس روح روح میں سما جاتا کہ وقت اللہ ہے, اس کے نبی سچ, پھر آیات بھی بہت سی. اس لیے اصل کرنے کے کام جو ہیں یہ ہے, چھوڑیں چھوٹی باتوں کو ہاتھ ناپ کے نیچے باندھنے, لوگ نماز ہی چھوڑ گئے, وہ کہتے ہیں اللہ ہی کوئی نہیں نماز کے کم, آپ کس چکر میں پھنسے ہوئے ہیں کہ دو چار اگر مسجد میں آتے ہیں ان بیچاروں کو بھی لڑاتے رہتے ہیں, وہ ایک دوسرے سے سلام سے ہی جاتے رہتے ہیں, میرا مولوی کیا دیتا ان سے سلام نہ کہنا, نہ وہ کہہ دے اسے کہنا, صرف یہ ہے خدمت ہم انجام دے رہے, اللہ کے لیے اللہ منواؤ, اس کے رسول منواؤ, آخرت منواؤ, اس پر دلائل دو, محکم دلائل, تاکہ پتہ چلے کہ واقعی بھیجنے والا بھی ہے, اس غرض کے لیے بھیجا ہے, بعد میں نتیجہ یہ سامنے آئے گا. تو اب میں صرف اس سلسلہ میں جو میں نے قرآن مجید میں سے پڑھا اس کا ترجمہ ذرا کر دوں. یہ سورہ زمر ہے 24واں پارہ. قرآن میں یہ مضمون تو برابر پچھلا خطبہ بھی تھا کہ اللہ کہتا ہے آئے گا جب یہ کارخانہ جو ہے یہ تباہ ہو جائے گا, یہ دنیا اسی طرح نہیں چلتی رہے گی, آسمان ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا, پہاڑ اڑ جائیں گے, سمندر جو ہیں یہ بھی زمین پر پھیل جائیں گے, ساری زمین برابر کر دی جائے گی. وہ فنائے عالم کا بیان تھا,
یہ قرآن میں سے کہاں سے پڑھیں؟ یہ تو سارا قرآن بھرا ہوا. قرآن کا تو یہ مرکزی مضمون ہے کہ لوگوں کو بتایا کہ یہ دنیا ایسے نہیں چلتی رہے گی, یہ چمن ہمیشہ آباد نہیں رہے گا, برباد ہو جائے گا, وقت آئے گا سب کچھ تباہ برباد کر دیا جائے گا, مگر تباہی پر ہی بات ختم نہیں ہو جائے گی. یہ نہیں کہ صرف تباہ کر کے چھوڑ دیا جائے گا, لوگوں کے مرے مرے نئی دنیا بنے گی, آسمان نیا بنے گا, زمین نئی بنے گی, اس میں پہاڑ نہیں ہوگے, اونچ نیچ نہیں ہوگی, ازال عرض و مدت, اور وہ زمین اس سے پتہ نہیں لاکھوں گنا بڑی, آدم علیہ السلام سے لے کر سب جو اس پر آئیں گے کوئی پتہ نہیں وہ کتنی لمبی چوڑی کر دی, اس کا کیا نظام ہو اب نہیں ہم کچھ جانتے, بنے گی بعد میں لوگ زندہ ہوں گے. تو اب جو ظالم یہ کہتے ہیں کہ نہیں بس مر جائیں گے مٹی ہو جائیں گے, ان کے بارے میں اللہ پاک نے فرمایا ما قدر اللہ حق قدر, یہ سارے دہڑیوں کا جواب ہے کہ جو مانتے ہی نہیں خدا کو ان کو چھوڑو, جو مانتے نا کہ اللہ ہے پھر قیامت کے منکر ہیں, ان کے بارے میں اللہ نے کہا ما قدر اللہ حق قدر, ان ظالموں نے اللہ کی شان پہچانی ہی نہیں جیسے پہچاننی چاہیے تھی, انہیں اللہ کا صحیح پتہ ہوتا کیا انکار کرتے, کیوں یہ باتیں کہتے ہیں کہ قیامت نہیں آئے گی. میں نے پچھلے جمعے میں بھی اشارہ کیا تھا اب بھی کہ اللہ کیا ہے جو چاہے کر سکتا, اگر یہ مانتا ہوتا ظالم کیوں سوال اٹھاتا کہ جب ہڈیاں ہو جائیں گے مٹی ہو جائیں کس طرح دوبارہ پیدا ہوں گے, تو نے ظالم اپنے اللہ کو نہیں پہچانا, تو کسی عاجز اور بے بس کو مانتا ہے اللہ, ورنہ اللہ کو صحیح کو مانتا ہوتا جو چاہے کرے وہ ہزاروں دفعہ تباہ کرے دنیا نہیں بناتا رہے, کیا اعتراض ہے تجھ, تو نے نہ اس کی قدرت پہچانی, تو ایسا اومنی پوٹینٹ ہے اتنی طاقتوں کا مالک ہے, نہ تو نے سوال اٹھایا کہ کون جانتا ہے کس نے کیا کیا, آدمی کو خود نہیں یاد رہتا آدم علیہ السلام سے لے کے قیام تک کتنے انسان ہیں کس کو یاد ہے اس کا دل کتنی بار دھڑکا, دل میں کیا خیال آیا, آنکھوں نے کیا چوری کی, یہی سوال شیطان پیدا کیا. فرمایا ظالم اگر تو اللہ کو بکل شین علیم مانتا کہ اس سے ایک ذرہ بھی چھپا نہیں ہے, اس کے لیے ماضی حال مستقبل سب ظاہر ہے, وہ ہر شے کو جانتا, اور اگر تو کہتا ہے کہ بس ہے تو سب کچھ ٹھیک مگر اس نے کیوں دنیا بنانی ہے, تو اس کی حکمت کا منکر ہے, تو اس کو نادان اور بیوقوف سمجھتا ہے کہ اتنا بڑا جہان بنا دیا ادھر نیکیوں کے ڈھیر لگ رہا ہے ادھر بدماشیاں ہو رہی ہیں, وہ تماشا دیکھتا اور مر جاتے ہیں لوگ, وہ سب کو مٹی میں مرا دیتا. اس کی مثال تو میرے دوست کہہ رہا ہے بالکل ٹھیک ہے کہ ایک بچہ دیر رات پڑھتا رہا اس نے پرچہ دیا ہے خالی چھوڑایا, ممتن نے دونوں کو انعام دے دیا, آپ ہی بتائیں آپ کے بچے کے ساتھ اگر یہ ظلم ہو پڑھنے والے بچے کو بھی وہی انعام دو فارغ اور بالکل بیکار رہنے والے کو, آپ کا دل جو ہے دعائی نہیں دے گا کہ ممتن تو ظالم ہے میرا بچہ دیر رات جاگتا رہا اور اس کو بھی وہی انعام, اس لیے اس سے بڑی بے حکمتی نادانی اور بے وقوفی ہو ہی نہیں سکتی کہ کام کرنے والے کو اور نا عمل کرنے کو برابر کے, تم میں سے کون آقا ہے جس کا ایک مزدور کام کرے اور دوسرے سرے سے کام ہی نہ ان کو دونوں کو تنخواہیں دے, کوئی عقل کرو, اللہ کو اس سے بھی زیادہ نادان سمجھ جا. اسی لیے جنہوں نے کہا تھا کہ یہ دنیا جو ہی چلتی رہے گی کیا جواب دیا اللہ نے, اللہ کی باتیں لاجک پر مبنی, میں کہتا ہوں عقل یہ ہے اصل سوچ, جاہلوں کی سوچیں بالکل بے, اللہ قادر ہے مطلق ہے جتنی بار چاہے دنیا بنائے وہ علیم ہے, اس کو حساب دینے میں کیا مشکل پیش آئے گی, ذرے ذرے کو جانتا ہے کہ یہ جو پیش ہوا یہ کیا کر کے آیا, وہ حکیم اور دانا ہے جانتا ہے کہ یہ گندگی ہے یہ لٹرین میں پھینکنے کے قابل ہے, یہ خوشبو ہے یہ گلاب کا پھول ہے یہ گلدان میں رکھنا چاہیے, اس کو اتنی سمجھ رکھ رہا ہے کہ یہ نیک ہے اس کو انعام دینا ہے یہ بد ہے اس کو سزا دینی. تو فرمایا وما قدر اللہ حق قدر, جتنے قیامت کے بارے میں سوال اٹھاتے ہیں جواب آ گیا اس میں کہ انہوں نے اللہ کو نہیں پہچانا جیسے پہچاننا چاہیے, کسی اور ہی چیز کو برلا مانے بیٹھے ہیں ورنہ سوال سارے ختم ہوتے ہیں, اللہ کی قدر ہی نہیں پہچان سکے. والارض جمیعا قبضتہ یوم القیامہ, یاد رکھو وہ وقت آنے والا ہے جب یہ لمبی چوڑی زمین جو مشرق سے مغرب تک ہے یہ اللہ کی مٹھی میں ہوگی, تم سمجھتے بڑی بڑی دنیا ہے, اللہ تمہارا غرور خاک میں ملا دے گا, ایک ایک ضلع کے حاکم ہو کر تم متکبر بنے ہوئے اور کہتے ہیں میں ہوں میں ہوں میں ہوں, میں اس وقت تمہیں دکھا دوں گا کہ یہ ساری سلطنت میری مٹھی میں ہوں گی, اور آسمانوں کو بھی میں نے لپیٹ کر یہ کروڑوں اربوں سیارے دائیں ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے اور اس طرح دن جوڑوں گا. حدیث پاک میں آتا حضرت عبداللہ ابن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ سے جب حضور یہ بیان کر رہے تھے ممبر پر کانپ رہے تھے, حضور پر لرزہ طاری تھا کہ کیا وہ وقت ہوگا, بادشاہ کھڑے ہوں گے متکبرین اور جبار کھڑے ہوں گے, مالک کائنات جھنجھوڑے گا اور کہے گا اے نا ملوک الارض کہاں ہے وہ جو زمین میں بادشاہ کہلاتے تھے, آؤ سامنے اب عین الجبارون جو بڑے بنتے تھے سرکش چر نکالے یہاں, عین المتکبرون کوئی بول نہیں سکے گا, پھر کہا جائے گا لمن الملک اليوم بولو آج راز کھلا
کہ بادشاہی کس کی ہے, کون ہے حکمران کائنات کا, پتا چلا تمہاری وہ فرضی اور خیالی جو بادشاہ